الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم الطبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعئين بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ تلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في السور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد صدق الله العلي العظيم 50 نمبر کا سورہ ہے سورہ قاف. سورہ قاف مکی سورہ ہے یعنی مکے میں نازل ہوا اور اس کی 45 آیتیں ہیں. ارشاد ہوتا ہے کہ قرآن مجید کی قسم, لیکن ان کفار کو تعجب ہے کہ انہی میں سے کوئی شخص پیغمبر بن کر آ گیا, اس لیے ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ بات بالکل عجیب ہے, رسول اللہ مکے والوں ہی میں سے تھے. لہذا کفار کو تعجب یہ تھا کہ ہمارے ہی جیسے, ہمارے ہی میں سے کیسے کوئی ادھر سے آ جائے گا, اور ان کا تصور یہ تھا ادھر سے آنے کا مطلب کوئی آسمان سے اترے یا زمین سے نکلے تو مانے کہ ہاں یہ اللہ کی طرف سے ہے. لیکن اگر ان کے درمیان میں کوئی پیدا ہو گیا ہے اور انہی کی قبیلے اور خاندان اور شہر میں, تو یہ تو بڑی عجیب بات ہے کہ یہ کیسے اللہ کا رسول ہو جائے گا. تو یہ تعجب کرتے تھے.
تو قرآن میں اسی کا تذکرہ ہے یہاں کے اوپر، کیا جب ہم مر کر خاک ہو جائیں گے تو دوبارہ واپس ہوں گے؟ یہ بہت بعید بات ہے، بڑی دور کی بات ہے. ہم جانتے ہیں کہ زمین ان کے جسموں میں سے کس قدر کم کر دیتی ہے، اور ہمارے پاس ایک محفوظ کتاب موجود ہے. قیامت کے جتنے بھی منکر رہے ہیں، یعنی قیامت کا انکار کرنے والے، یہ قیامت کے منکرین طرح طرح کے شبہے پیدا کرتے رہے ہیں، اور ان میں سے ایک شبہ یہ ہے کہ انسان کے بہت سے اجزاء زمین میں مل کر فنا ہو جاتے ہیں، یا ایک انسان دوسرے انسان کو کھا جاتا ہے تو یہ اجزاء دوسرے انسان کا جز بن جاتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ ان میں سے ایک مومن ہو دوسرا کافر، تو ان اجزاء کو الگ کیسے کیا جائے گا، اور پھر سزا کس کو دی جائے گی، اور انعام کا مستحق کون قرار پائے گا، جزا کس کو ملے گی؟ آج بہت سے افریقہ وغیرہ میں اور دوسرے علاقوں میں ہے کہ جو انسان کا گوشت کھا لیتے ہیں، یا ایک انسان نے دوسرے انسان کو مار دیا، یا اسی طریقے سے اس کو جلا دیا گیا یا بہا دیا گیا، یا اس کو جانور کھا گئے. اب سوال یہ ہے کہ جانور کھا گئے تو جانور کا حصہ ہو گیا، جانور کا جسم، تو سزا جانور کو ملے گی کہ اس کو ملے گی؟ یہ کس کا اعتراض تھا؟ کافروں کا اعتراض. انہوں نے شبہ جو ایجاد کیا ہے، کسی کے سامنے بھی کوئی جو تھوڑا سا جس کو کہتے ہیں کہ خالی بس سامنے کی سوچنے والا، اس کے سامنے اگر شبہ رکھا جائے تو فوراً بہک جائے گا، کہ نہیں بات تو برابر ہے کہ جب اس کے جسم کا وہ حصہ ہو گیا تو اب سزا اس کو جانور کو ملے گی کہ اس کو ملے گی؟ ایک انسان نے ایک انسان کے گوشت کو کھا لیا تو اس کو ملے گی کہ جس کا کھایا ہے، یہ اس کو ملے گی جس نے کھایا ہے؟ تو یہاں کے اوپر جب اجزاء زمین میں مل کر فنا ہو جاتے ہیں، یا ایک انسان دوسرے انسان کھا جاتا ہے، تو یہ اجزاء دوسرے انسان میں کا جز بن جاتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ ان میں سے ایک مومن اور دوسرا کافر، تو ان اجزاء کو الگ کیسے کیا جائے گا، اور پھر سزا کس کو دی جائے گی، انعام کس کو ملے گا؟ پروردگار عالم نے ان سب باتوں کا جواب اپنے محیط علم سے دے دیا ہے. محیط کہتے ہیں یعنی ایسا علم جو ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے. کوئی بھی چیز اللہ تعالی کے علم سے باہر نہیں ہے. ہمارا علم ہر چیز کو گھیرے ہوئے نہیں ہے، ہمارا محدود ہے علم، لیکن اللہ کا علم ہر چیز کو اپنے احاطے میں لیے ہوئے ہے، گھیرے ہوئے ہے. لہذا اللہ نے اپنے علم سے اس کا جواب دے دیا ہے کہ ہمارے سامنے یہ تمام مسائل بالکل واضح ہیں، لہذا تم ہمارے بارے میں کیوں سوچتے ہو کہ کیسے سزا ملے گی، اور کس کو سزا ملے گی، اس کو ملے گی کہ اس کو ملے گی؟ اور ہمیں کوئی زحمت نہیں ہے کہ سزا کس کو دینی ہے، انعام کس کو دینا ہے. یہ ہمارے لیے بہت آسان ہے، ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. ہم اجزاء کو الگ الگ بھی کر سکتے ہیں، اور ہر ایک کے ساتھ اس کے عمل کے مطابق برتاؤ بھی کر سکتے ہیں، کہ کس کے ساتھ کیا برتاؤ کرنا ہے، کس جز کے ساتھ کیا برتاؤ کرنا ہے، وہ بھی ہم کرنا جانتے ہیں. لہذا اللہ تعالی کے علم میں ہر شے ہے. حقیقت یہ ہے کہ ان لوگوں نے حق کے آنے کے بعد اس کا انکار کر دیا، تو وہ ایک بے چینی کی بات میں مبتلا ہو ہیں. کیا ان لوگوں نے اپنے اوپر آسمان کی طرف نہیں دیکھا ہے کہ ہم نے اسے کس طرح بنایا ہے، اور پھر کس طرح سجایا ہے، اور اس میں کہیں جوڑ بھی نہیں ہے؟ آپ فرش بناتے ہو، اتنی بڑی چھت بناتے ہو، کہیں نہ کہیں تو جوڑ پتہ ہی چل جاتا ہے کہ اگر آپ نے اتنی بڑی چھت لگائی ہے تو کہیں نہ کہیں جوڑ تو ہوگا اس کا. آسمان کا کمال یہ اللہ کی قدرت کا کہ کہیں سے اللہ کہہ رہا ہے کہ کہیں جوڑ بھی نہیں، کہیں پتہ ہی نہیں لگا پاؤ گے کہیں، جبکہ ہے جوڑ، لیکن جوڑ دکھے گا نہیں تم کو،
ستون بھی ہیں, قرآن میں ہے کہ ستون بھی ہیں لیکن تم کو دکھیں گے نہیں, تم کو نہیں دکھیں گے وہ ستون جو ستون ہیں, جن ستونوں کے اوپر یہ آسمان رکا ہوا ہے لیکن تم کو نہیں دکھیں گے وہ. تو یہ قدرت نہیں تو اور کیا ہے اللہ کی. تو ہم جانتے ہیں کہ زمین ان کے جسموں میں سے کس, حقیقت یہ ہے کہ ان لوگوں نے حق کے آنے کے بعد اس کا انکار کر دیا, تو ایک بے چینی مبتلا ہے. کیا ان لوگوں نے اپنے اوپر آسمان کی طرف نہیں دیکھا کہ ہم نے اسے کس طرح بنایا اور پھر کیسے سجایا, اور اس میں کہیں شگاف بھی نہیں ہے, کوئی درار بھی نہیں ہے. یہ کمال تخلیق ہے کہ اتنے بڑے آسمان میں نہ کہیں جوڑ ہے نہ شگاف ہے, ورنہ ایک عمارت میں دو اینٹیں جوڑی جاتی ہیں تو اس کا جوڑ پتہ چل جاتا ہے. آپ زمین کا فرش بنا رہے ہو لیکن یہاں پر کتنے ٹائلز لگے مجھ سے پوچھ لیجئے, میں گن کے بتا دوں گا کتنے ٹائلز لگے. کیوں؟ اس لیے کہ جب دوسرا ٹائلز لگتا ہے فوراً جوڑ پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں سے دوسرا ٹائل ہے, یہاں سے تیسرا ٹائلز ہے. ایسا زبردست پیدا کرنے والا اور ایک پانی سے اتنی قسم کی برکتیں ایجاد کر دینے والا کیا اس بات پر قادر نہیں ہے کہ ایک مردہ کو قبر سے نکال کر اس کا حساب و کتاب کر سکے؟ یعنی جو اس قدر قدرت والا ہے, تم اس کے لیے سوچ رہے ہو کہ وہ مرنے کے بعد جب مل جائیں گے اور خاک ہو جائیں گے اور یہ کھا جائیں گے اور وہ کھا جائیں گے تو حساب کیسے ہوگا؟ ارے ذرا سر کو اٹھاؤ اور دیکھو آسمان تو دیکھو, اتنا بڑا آسمان جس نے بنا دیا اور کہیں اس میں جوڑ نہیں ہے, تو کیسے تم نے سوچ لیا کہ جو اتنا کام بڑا کام کر سکتا ہے اتنا معمولی کام کیوں نہیں کر سکتا ہے؟ آخر یہ کون سا بڑا کام ہے جو وہ نہیں کر سکتا؟ اور پھر پہلی خلقت بھی اسی کی ایجاد کی ہوئی ہے, تو جو لاشے سے اتنی بڑی کائنات عالم وجود میں لا سکتا ہے اسے مٹی سے انسان بنا دینے میں کیا تکلیف ہے؟ بھائی انسان کو اٹھانا یہ تو دوسری تخلیق ہو جائے گی, جب پہلی تخلیق میں اس کو مشکل نہیں آئی تو دوسری تخلیق میں کیا مشکل ہے؟ پہلی تخلیق اور دوسری تخلیق سمجھ رہے نہیں؟ پہلی تخلیق یعنی جب اللہ نے جو ہم کو بنایا, اب جب ہم مر کے جائیں گے پھر اٹھانا, تو اٹھانے میں جب بنا سکتا ہے جو کچھ نہیں تھے ہم, تو جب کچھ نہیں تھے کچھ نہیں سے سب کچھ بنا دیا, تو اس کے ختم ہونے کے بعد اگر وہ کچھ اسی کو پھر جوڑ دے تو اس میں کیا تعجب ہے؟ انسان اپنی خلقت کو یاد رکھتا اور اس قدر سریع النسیان نہ ہوتا, یعنی بہت جلدی بھول نہ جاتا, تو اللہ کی تمام باتوں کا یقین کر لیتا اور اس کی قدرت کاملہ پر مکمل طور پر ایمان لے آتا. آسمان میں کوئی شگاف نہیں ہے, اور زمین کو فرش کر دیا اور اس میں پہاڑ ڈال دیے گئے اور ہر طرح کی خوبصورت چیزیں اگا دی گئیں زمین میں. یہ خدا کی طرف رجوع کرنے والے ہر بندے کے لیے سامان نصیحت اور وجہ بصیرت ہے. جو لوگ بھی اللہ کی طرف رجوع کرنے والے ہیں وہ آسمانوں اور زمینوں کی سیر کر کے اللہ کی معرفت حاصل کرتے ہیں, اللہ سے قریب ہوتے ہیں, ان کے لیے اس میں نصیحتیں ہیں, ان کے لیے اس میں عبرتیں ہیں. اور ہم نے آسمان سے بابرکت پانی نازل کیا ہے, پھر اس سے باغات اور کھیتی کا غلہ اگایا ہے اور لمبی لمبی کھجوریں اگائی ہیں جن کے بور آپس میں گتھے ہوئے ہوتے ہیں. کھجور جو آتا ہے, جب دیکھیے بازار میں کھلیلا آتا ہے تو آپ دیکھیے کیسا ہوتا ہے, ایک شاخ ہوتی ہے, ایک شاخ کے اندر 1000 کھجور لگا ہوتا ہے, کم سے کم 1000 کھجور ایک شاخ کے اندر لگا ہوتا ہے. تو کیسے اللہ یہاں پر کہہ رہا ہے, کیسے تم نے دیکھا اس کو, کیسے ہم نے ایک کے اندر کیسے سب کو پرو دیا ہے, اور لمبی لمبی کھجوریں ہوں گی جن کے بور آپس میں گتھے ہوئے ہیں. یہ سب ہمارے بندوں کے لیے رزق کا سامان ہے, اور ہم نے اسی پانی سے مردہ زمینوں کو زندہ کیا ہے, اور اسی طرح تمہیں بھی زمین سے نکالیں گے.
जैसे पानी जमीन पर हम बहाते हैं और घास निकलती है, ऐसे ही तुम भी जमीन से निकलोगे। इनसे पहले कौम नूह, असहाब रस और समूद ने भी तकजीब की थी। ये सब अलग अलग कौमें थीं कि जो गुज़िश्ता दौर में आई हैं और इन सब ने रसूलों को झुठलाया है। और कौम आद, फिरौन और बरादरान लूत ने भी, यानी इतनी कौमों का अल्लाह नाम ले रहा है कि असहाब रस और समूद और कौम नूह, कौम आद, कौम फिरौन और लूत के भाई यानी लूत की कौम, ये इन लोगों ने सब ने नबियों को झुठलाया और सब ने उनका, और असहाब ईका और कौम तुब्बा, इन सब ने भी और इन सब ने रसूलों की तकजीब की। तो हमारा वादा पूरा हो गया। वादा पूरा हो गया का मतलब क्या है? यानी जब उन्होंने हमारे रसूलों को झुठलाया और उनके रास्ते को इख्तियार नहीं किया, तो क्योंकि हमारा हर नबी से वादा है, काम करना तुम्हारा काम है, रास्ते हमवार करना हमारा काम है, लिहाजा हमने अपने वादे पर अमल करते हुए जिन लोगों ने उनके रास्ते में अड़चने खड़ी की, हमारे अजाब ने उनको अपनी गिरफ्त में ले लिया। ये सारी कौमें तबाह हुई हैं, जितनों का तस्करा यहाँ के ऊपर है, चाहे कौम नूह हो, चाहे असहाब रस हो, कौम समूद हो, कौम आद हो, कौम फिरौन हो, या कौम लूत हो, या असहाब ईका हो, या कौम तुब्बा हो, ये सब के सब जिन जिन लोगों ने रसूलों को झुठलाया है, जिन जिन कौमों ने, वो सब के सब अजाब में मुब्तला हुई। तो क्या हम पहली खिलकत से आजिज थे? हरगिज नहीं। तो फिर हकीकत यह है कि ये लोग नई खिलकत की तरफ से शुबहे में पड़े हुए हैं। पिछले अपने जन्म को याद नहीं कर रहे हैं, वो अगले जन्म की बात कर रहे हैं। अरे तुम पिछले जन्म की बात करो कि जब कुछ नहीं थे तो कैसे आए तुम, और तुम बात कर रहे हो कि जाके जिंदा कैसे होंगे। अरे जब नहीं थे तो आ गए, तो जो तुमको लाया है वही तुमको फिर उठाएगा। और हमने ही इंसान को पैदा किया है और हमें मालूम है कि इसका नफ्स क्या क्या वसवसे पैदा करता है। अल्लाह कह रहा है कि हमको खबर है कि इंसान के नफ्स में कैसे कैसे वसवसे, कैसे कैसे शक, कैसे कैसे शुबहे पैदा होते हैं, और हम इससे रगे गर्दन से ज्यादा करीब हैं। नहनो अकरबो इलैहि मिन हबलिल वरीद। हबले वरीद कहते हैं इसको, शहरक को। शहरक का काम क्या होता है? अगर शहरक को काट दिया जाए पूरा तो खत्म हो जाता है इंसान। इसी वजह से जब किसी जानवर को ज़बह किया जाता है तो ये शहरक को काटा जाता है कि अगर शहरक को काट देंगे तो खून सब बह जाएगा और इंसान जानवर खत्म हो जाएगा। अल्लाह कह रहा है कि हम इस शहरक से भी तुमसे करीब हैं। इस शहरक से करीब होने का मतलब क्या है? यानी तुम्हारी जान से भी तुमसे ज्यादा हम करीब हैं, तुम्हारी जान से भी ज्यादा हम करीब हैं। लिहाजा तुम क्यों ऐसा सोच रहे हो और ऐसा तसव्वुर कर रहे हो कि ये हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, और ये कैसे होगा और वो कैसे होगा? अरे जिसने तुमको बनाया है, तुमको खल्क किया है और ये सारी चीजें पैदा की हैं, ये आसमान और ये जमीन और ये सारी कायनात खल्क की है, उस अल्लाह के लिए क्या मुश्किल है? जबकि देखिए वसवसे पैदा करता रहता है ये नफ्स, और जबकि हम इससे, इस रग से भी, शहरक से भी ज्यादा इससे क्या है, करीब हैं। जबकि दो लिखने वाले इसकी हरकतों को लिख लेते हैं, जो दाहिने और बाएं बैठे हुए हैं। मैंने कहा ना कि आसमान के भी सुतून है लेकिन दिखते नहीं है। कैसे? जैसे ये नहीं दिखते हैं। इधर भी कैमरा लगा हुआ है, सीसी कैमरा, इधर भी सीसी कैमरा लगा हुआ है, ये सब कुछ देख रहे हैं। हम अंदर क्या हो रहा है, बाहर क्या हो रहा है, ये दोस्तों, इनको दोनों को पता है।
یہ سب بن رہی پوری مووی کہ اس وقت تفسیر ہو رہی ہے اور اس وقت درس چل رہا ہے اور اس وقت یہ بات ہو رہی ہے اور اس وقت یہ کام ہو رہا ہے اور اس وقت یہ کام ہو رہا ہے اور اس وقت یہ بات ہو رہی ہے, ایک ادھر ہے ایک ادھر ہے. تو ظاہر سی بات ہے اللہ یہی اسی چیز کو سمجھا رہا ہے ان بندوں کو کہ جو شک کرنے والے ہیں کہ تم طرح طرح کے وسوسے جو تمہارے نفس میں آیا کرتے ہیں اور وہی وسوسوں کی بنیاد پر تم شک کرنے لگتے ہو اور بعد میں انکار کر جاتے ہو کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا, اور کیسے ہم مان لیں, جبکہ دو لکھنے والے اس کی حرکتوں کو لکھ لیتے ہیں جو داہنے اور بائیں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ کوئی بات منہ سے نہیں نکالتا مگر یہ کہ ایک نگہبان اس کے پاس رہتا ہے جو نوٹ کر لیتا ہے کہ اس وقت یہ کہا. قیامت کے دن کیا ہوگا, بندہ انکار کر دے گا ہم نے کہا ہی نہیں, اللہ کہے گا بتاؤں تم کو کہا کہ نہیں کہا, دکھاؤں تم کو کہا کہ نہیں کہا, مسجد کا کیمرہ آن کرے گا, یہ دیکھو میاں تحقیق تم بیٹھے ہو اس وقت تم کہہ رہے ہو یہ تم نے یہ بات کہی تھی, نہیں ہم نے کہا ہی, تم بیٹھے ہو یہ دیکھو اتنے لوگ گواہ ہیں سب ان کے سامنے تم نے یہ بات کہی تھی. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم وہ کوئی بات منہ سے نہیں نکالتا ہے مگر یہ کہ ایک نگہبان اس کے پاس موجود رہتا ہے اور موت کی بے ہوشی یقیناً طاری ہوگی, کہ یہی وہ بات ہے جس سے تو بھاگا کرتا تھا. سب کچھ آئے لیکن موت نہ آئے, سب کچھ آئے لیکن موت نہ آئے, سب کچھ آئے لیکن موت نہ آئے, جس سے تو بھاگا کرتا تھا وہ آئے گی اور آئی. اور پھر سور پھونکا جائے گا, کہ یہ عذاب کے وعدے کا دن ہے. سور کب پھونکا جائے گا, جب قیامت آئے گی. موت کب آئے گی, پھر موت سے لے کے قیامت تک کیا ہوگا, یہ برزخ کا زمانہ ہوگا, پھر سور پھونکا جائے گا, پھر قیامت آئے گی. اور اب جب قیامت آئے گی تو کیا ہوگا, بس یہ آخری آیت اور یہیں پہ بات تمام. اور ہر نفس کو اس کے انداز سے آنا ہوگا کہ اس کے ساتھ ہکانے والے اور گواہی دینے والے فرشتے بھی ہوں گے. ہر نفس کو, ہر انسان کو اس کی طرح آنا ہوگا. اب دیکھیے قرآن کا یہی تو کمال ہے کہ ایک ایک لفظ کی تفسیر میں آپ جتنا غور کرتے جاؤ اتنے مطالب نکلتے چلے جائیں گے اور اتنی چیزیں سامنے آتی جائیں گی. کہ یہاں کے اوپر یہ جو کہا گیا ہے کہ ہر نفس کو جو ہے اس کے طریقے سے آنا, اب ہر نفس کو اس کے انداز سے آنا ہوگا. انداز سے آنا ہوگا کیا مطلب, دنیا میں تمہارا انداز کیا تھا, انسانوں والا تھا, جانوروں والا تھا, بندروں والا تھا, بکریوں والا تھا, کون سا انداز تھا تمہارا, چہرہ تو تمہارا انسانوں والا تھا لیکن انداز کون تھا, جس انداز میں تم نے دنیا میں زندگی گزاری ہوگی اسی انداز سے لائے جاؤ گے. اور جیسے ڈھوڑ بکریوں کو ایک پیچھے ہکاتا ہوا جاتا ہے نا, واگری بولتے ہیں نا یہاں, ویسے ہی ایک پیچھے ہکا رہا ہوگا کہ چلو چلو کہاں, ادھر نہیں ادھر, ادھر نہیں ادھر, ہکا رہا ہوگا. اور ساتھ میں گواہ بھی ہوگا, ایک ہکانے والا ہوگا گواہ ہوگا کہ یہ جھٹلانے نہ پائے. یہ کہہ دے گا نہیں صاحب تو ہم نے تو اللہ ہم نے کیا کیا تھا, ہم نے تم نے ہماری صورت بگاڑ دی, ہمارا جسم بگاڑ دیا, ہم نے کیا کیا تھا. پھر اس دن وہ گواہ بتائے گا تم نے کیا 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 تھا, کیونکہ اچھا اللہ کو گواہی کی کیا ضرورت ہے, اللہ کو گواہی کی کیا ضرورت ہے, گواہی کی ضرورت اللہ کو نہیں ہے, گواہی کی ضرورت خود انسان کو ہے. انسان ہٹ دھرم ہے, مانتا نہیں ہے, لہذا اس کو گواہی کی ضرورت پڑے گی کہ دیکھ بتا رہا ہوں تجھ کو ابھی اور دکھا رہا ہوں کہ کیسے تو نے کہاں کے اوپر کیا کیا تھا. لہذا اللہ کو گواہی کی ضرورت نہیں ہے, گواہی کی ضرورت انسان کو ہوگی کہ انسان کی اوپر حجت تمام ہو جائے.
بر محمد وال محمد صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال ان اللہ اصطفى آدم نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین. پروردگار عالم نے ہر چیز میں کچھ نہ کچھ امتیازی جوہر رکھے. تلک الرسل فضلنا بعضکم علی بعض, ہم نے بعض رسولوں کو بعض رسولوں پر فضیلت دی. ہم نے آدم کو چنا, نوح کو چنا, آل ابراہیم کا انتخاب کیا اور آل عمران کا. یعنی یہ اور جو قومیں تھیں اور جو افراد تھے ان سے افضل ترین تھے, اس لیے انتخاب کیا. کہیں شخصی کیا, کہیں خاندانی اعتبار سے کیا. آپ دیکھیں ہر مہینے میں کوئی نہ کوئی مخصوص تاریخیں. یہ شعبان المعظم جو گزرا اس میں بھی معصومین کی ولادت اور اہل بیت کے گھر والوں کی, اسی میں ایک ذات شہزادہ جناب علی اکبر کی. آپ دیکھیں کہ پروردگار عالم جب کسی کو کسی چیز کے لیے انتخاب کرتا ہے تو اس کے اندر کچھ نہ کچھ ہوتا ہے, اس لیے انتخاب کرتا ہے. آپ کی والدہ جناب ام لیلہ, اور آگے بڑھیے ان کی ماں میمونہ, اور آگے بڑھیے ان کے باپ ابو سفیان. پیچھے آئیے, آپ کا عقد میمونہ کا ابو مرہ ابن عروہ مسعود ثقفی, بنی ثقیف کے سردار تھے, اسلام لے آئے تھے, مذہبی گھرانہ تھا, آپ وہاں پہ آئیں. آپ کی دوسری بہن ام حبیبہ جو پیغمبر اسلام کے عقد میں تھی. تو پروردگار عالم کہیں نہ کہیں کچھ, جیسے پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہیں, بس یہی ان کو تھا کہ جب اپنے ننیہال کی طرف نظر پڑتی تھی تو شرمندگی سے چہرے کے حالات بدل جایا کرتے تھے. لیکن دھیرے دھیرے انسان جب شادی ہوتی ہے تو کچھ دن تک زیادہ لگاؤ رہتا ہے, پھر دھیرے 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 ختم ہو جاتا ہے. انہی میمونہ کو جب پروردگار عالم نے ان کی آغوش میں ایک بچی دی جسے جناب ام لیلہ کہتے ہیں, تو اس زمانے میں لیلہ اپنے حسن و جمال کے اعتبار سے بہت ہی حسین و خوبصورت تھیں, ان کا چرچا تھا. اسی لیے آپ کو ام لیلہ یعنی اس کی بھی ماں, یعنی حسن و جمال میں ان کا کوئی مثل و نظیر نہیں. اب یہاں جب پروردگار عالم نے, دیکھیے کہاں سے کہاں آئے, جب ان کی آغوش میں بیٹا آیا تو قدرت نے اسے شبیہ پیغمبر بنایا. معمولی بات نہیں, 124,000 انبیاء میں کوئی شبیہ پیغمبر نہیں ہے. امام حسن اور امام حسین متفقہ تاریخوں کو آپ جب دیکھیں تو آپ کو ملے گا کہ آدھے امام حسن علیہ السلام رسول اللہ سے مشابہ تھے, آدھا امام حسین علیہ السلام, یعنی دونوں مل کے شبیہ پیغمبر تھے. کیا کہنا شہزادے کا جو تنو تنہا شبیہ پیغمبر تھا. اللہ نے آپ کو ایک دوسری بیٹی دی جسے فاطمہ صغرا کہتے ہیں, جناب علی اکبر کی, جناب علی اصغر کی سگی بہن جناب سکینہ, اور جناب علی اکبر کی جناب فاطمہ صغرا. امام حسین علیہ السلام نے ایک طریقہ اختیار کیا جو آپ کی سنت آپ ہی پہ تمام ہوئی,
جب آپ کے ہاں بیٹا پیدا ہوا تو آپ نے اسے اٹھایا, اٹھانے کے بعد مسجد میں لے کے آئے اور کہا پروردگار تو نے یہ نعمت دی ہے, جب چوتھے امام کی ولادت ہوئی تو نے دی ہے اور تیرے ہی سپرد کرتا ہوں, تیرے ہی حوالے کرتا ہوں. مولا متقیان موجود تھے, آپ نے اپنی آغوش میں اٹھایا, کہا پروردگار یہ تیری امانت ہے, میں لے جا رہا ہوں, جس وقت تجھے ضرورت پڑے گی میں دے دوں گا. یہی صورت حال شہزادے کی ولادت کے وقت آئی, آپ نے اٹھایا لے کے یہاں پہ آئے. اب اس وقت مولا کائنات اس ظاہری حیات میں نہیں تھے, شہزادی ثانیہ زہرا نے سل سے پیر تک چادر میں لپٹی ہوئی بیوی آئیں ہو, اٹھایا پروردگار یہ تیری نعمت ہے میں لے جا رہی ہوں, جس وقت تجھے ضرورت ہوگی پیش کر دوں. یعنی دیکھیے کچھ تاریخ کے حقائق ہوتے ہیں, منظر ہوتے ہیں. اب یہاں پر ایک چیز اور غور کرنے کی ہے, یہ 28 رجب کو قافلہ چلنے کے لیے تیار ہوا, اس سے پہلے کون جائے گا کون نہیں جائے گی, ام لیلہ تم چلو گی, یہ چلیں گے, سکینہ چلے گی, علی اصغر چلیں گے سب, لیکن جناب صغرا کا نام نہیں. اب یہاں پر علماء یہ بیان کرتے ہیں, اکثر علماء بیان کرتے ہیں, پوچھیں آپ بزرگوں سے کہ آپ شہزادی فاطمہ زہرا سے بہت زیادہ مشابہ تھی. یہ دیکھیے فکر ہے, کہیں کہیں ایک ہوتی ہے دلیل عقلی, ایک ہوتی ہے نقلی. نقلی کا مطلب ڈپلیکیٹ نہیں, جو ہمارے بزرگ علماء نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے اگر ہم نے اسے نقل کیا ہے تو اسے دلیل نقلی کہتے ہیں. اور عقل کہ تمام علم کو جب اکٹھا کیا جاتا ہے, کردار کو دیکھا جاتا ہے, تو کچھ عقل بھی کہتی ہے اس علم کی بنیاد پر, وہ جو دی جاتی ہے اسے دلیل عقلی کہتے ہیں. کہتے ہیں کہ شبیہ تھی اس لیے نہیں لائے, اعتراض نہیں ہے, وہ فکر ہے, دوسری فکر پیش کرنے کا اختیار ہے اگر عقل ہے, مانے لیتے ہیں, کوئی حرج نہیں. لیکن آپ بتائیں جناب ام کلثوم ماں کی شبیہ تھی کہ نہیں, بیٹی نہیں مشابہ ماں کے ہوگی تو کون ہوگی, جناب زینب سلام اللہ علیہ. اگر شبیہ نہیں تھی تو سب سے مشہور لقب آپ کا ثانیہ زہرا, زہرا کی ثانی. شبیہ پیغمبر کون, علی اکبر, کسی کو نہیں کہا, آپ ثانیہ زہرا ہوئی. تو اگر یہ اسیر ہو سکتی ہیں, یہ کوفہ و شام کی منزلوں کو طے کر سکتی ہیں, تو یہ بیٹی کیوں نہیں. اب دیکھیے ایک عقلی چیز ہے, قبول کرنا نہ کرنا سب کے اختیار میں ہے, لیکن کہیں کہیں معاملہ کچھ دوسرا ہوتا ہے. اب یہاں پہ ممکن ہے کہ یہ بھی ہو کہ اگر اس کو لے کے جاؤں گا تو کربلا کے بعد کوفہ اور کوفہ کے بعد منزل بمنزل یہ ہوتا ہوا قافلہ کہاں جائے گا, شام جائے گا, دربار یزید جائے گا. وہاں آپ بتائیں یہ جو 700 کرسی نشین بیٹھے ہوئے تھے, کوئی بیوی بچی جس کا تعارف یزید نے نہ کروایا ہو, تم کون تم کون تم کون, باقاعدہ سب نے بتایا کہ یہ یہ ہے, یہ علی کی بیٹی ہے, یہ حسین کی بچی ہے, اس کو بابا کے سینے کے بغیر نیند نہیں آتی تھی. آپ کو بھرے دربار میں آپ کی محبت کا امتحان لیا گیا. اور اگر جناب صغرا آتی دربار یزید تک تو جیسے سب کا تعارف ہوا ویسے آپ کا ہوتا, تو یہ کون نکلتی آگے جب بڑھتی, لیلہ, میمونہ, اور میمونہ سے ابو سفیان, تو یہ پھوپھی زاد بہن کی بیٹی ہوتی. یزید کے اخلاق اور کردار سے یہ توقع نہیں, لیکن یہ جو 700 کرسی نشین بیٹھے ہیں ان کی شرم میں کہیں ایسا نہ ہوتا, ارے یہ تو تمہاری رشتے دار, تو کہیں کوئی اس کو ایسا ٹریٹمنٹ نہ ملتا, ان لوگ کو قید خانے بھیج دیا جاتا اور اس کو کہیں دوسری جگہ بھیج دیا جاتا, تو یہ مشکل پیدا ہو سکتی تھی. تو شاید آپ کہیں ان سے بڑا رشتہ تو ان کی ماں کا تھا,
بھئی جب ماں کی طرف سے رشتہ آتا ہے تو پہلے ماں اقرب ہوگی کی بیٹی ہوگی؟ کہا ماں ہوگی، ماں ہوگی نا، لیکن دیکھیں نگاہ امامت سب کچھ دیکھتی رہتی ہے. جناب لیلہ کربلا کے میدان میں ہیں، حمید ابن مسلم راوی ہے، ساری روایتیں دکھتی ہیں، دربار ابن زیاد میں ہیں، کوفہ و شام کی منزلوں میں ہیں، لیکن امام حسین علیہ السلام کو معلوم تھا کہ ان کو لے چل رہے ہیں لیکن یہ دربار یزید تک نہیں پہنچیں گی. اور راستے میں ہوا بھی کہ سب سے زیادہ آپ کو جو فکر لاحق تھی وہ یہی کہ میں دربار یزید میں کیسے جاؤں گی. جناب ام لیلہ کو ایک دن رات میں خواب میں دیکھا کہ سرکار سید الشہداء تشریف لائیں، اور آپ نے کربلا کی مصیبتوں کو، دوسری کسی مصیبتوں کو، بازار کی، کوفے کی، دربار ابن زیاد کی، کسی کو نہیں بیان کیا. ایک ہی چیز، میں یزید کے دربار میں کیسے جاؤں گا. کہا یہی تو تمہیں بتانے آیا ہوں کہ تمہارا وقت پورا ہو گیا ہے، اب تم ہماری طرف آنے والی. آپ کا انتقام مقام حلب میں ہو گیا اور آپ کی قبر بھی وہاں. آپ دربار یزید تک نہیں پہنچی، آپ مقاتل کو اٹھا کے دیکھیں جہاں جناب سکینہ کا تعارف ہوا ہے، جناب زینب کا ہوا ہے، دوسری بیویوں کا ہوا ہے، آپ کا ذکر نہیں. لیکن چوتھے امام کے لیے سب سے مشکل تھی. پردیس میں ہر معصوم نے اس کا شکوہ کیا. کس غربت کا؟ پردیس کی، جس کا کوئی رشتہ دار نہ. دیکھیں کچھ مرحلے ایسے ہوتے ہیں، چاہے جتنی دشمنی کیوں نہ ہو، عزیز آ جاتا ہے، مرنا جینا یہ ایسے معاملہ، ہو سکتا ہے شادی میں نہ آئے لیکن ایسے معاملات میں ضرور آ جاتا ہے، خون جوش مارتا ہے. برسوں سے بات نہیں کر رہے ہیں لیکن خدا نخواستہ ایسا حادثہ ہوا. تو چوتھے امام نے ماں کو پردیس میں دفن کیا اور ایک بہن کو زندہ نشان. بتائیے قبر کیسے کھودی؟ کوئی روایت دکھتی؟ ایک ہی جملہ ملتا ہے کہ جب بہن کی قبر کو بنا چکے تو جو آپ کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں تھیں وہ تھی. آپ کی انگلیوں سے لہو جاری تھا، آپ کی کیونیوں سے لہو جاری تھا، امام نے کیسے بنایا. تو کہیں کہیں ایسا ہوتا ہے کہ ہم کو حقائق کی طرف نظر کرنا پڑتی اور ہمیں عقل کو استعمال کرنا پڑتا ہے روایتوں کو اور درایتوں کو دیکھنے کے بعد. لہذا ایک فکر تھی جو آپ کے سامنے پیش کیا. دعا کرتے ہیں پروردگار ہم سب کو اہل بیت کی سیرت پہ چلنے کی توفیق عنایت فرما، مزارات مقدسہ کی حفاظت فرما، علماء اللام کے سایوں کو ہمارے سروں پہ باقی فرما، حاضرین کی دلی حاجات کو پورا فرما، امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما، ہم سب کو ان کے ایوان و انصار میں شمار فرما. وتقبل منا. جی کوئی سوال وغیرہ تو نہیں ہے آپ حضرات کا؟ یہ مکھی، مچھر، یہ چوہے، سب کو مارنا یہ گناہ ہے؟ جو اذیت دینے والی چیزیں ہیں ان کے مارنے میں کوئی حرج نہیں ہے. ہاں آپ بلا وجہ جو ہے، جس طریقے سے ہوتا ہے معلوم ہے، کسی بھی مخلوق کو بلا وجہ مارنا وہ جائز نہیں ہے. جائز کا مطلب یعنی کہ بہرحال ایک ہر چیز کا حق ہے، اس کو بھی کسی نہ کسی وجہ سے پیدا کیا ہے، ورنہ عام طور سے ایک وبا پھیل رہی ہے مچھر یہاں کے اوپر سب پورے شہر میں. اب ظاہر سی بات ہے یہ تو خود گھر میں بھی مچھردانی کا ہیڈ لگائی جاتی ہے، آل آؤٹ کا کام کیا ہوتا ہے، یا یہ جو اس طریقے کا دھواں گیا جاتا ہے اسے مریض جاتے ہیں، بے ہوش ہو جاتے ہیں، مر جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں. تو اس طریقے کی وہ ساری چیزیں کہ جہاں کے اوپر خطرہ ہو، ان چاہے جانی خطرہ ہو یا ہماری اپنی یا کسی اور دوسرے کی جان کا، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. صحت کے لیے آپ کے لیے خطرہ ہو تو اس کے لیے کوئی حرج نہیں ہے. سانپ ہے، آپ کو معلوم ہے کہ بیٹھا ہوا ہے، کاٹ کھائے گا پھر ماریں گے نہیں تو اور کیا کریں گے اس کو. سانپ ہے، بچھو ہے،
یا اس قسم کے اور دوسری چیزیں ہیں کہ جو صحت کے لیے یا جان کے لیے نقصان دہ ہوں ان کے مرنے میں کوئی حرج نہیں. جی اور فرمائیے کیا شبیر بھائی. بالکل ہر چیز کوئی بھی چیز بغیر مقصد کے نہیں پیدا ہوئی ہے, اور کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں خود بندوں کی زیادتیوں کی بنیاد پہ ہوتی ہیں. دونوں چیزیں ہیں, کوئی بھی چیز بغیر مقصد کے نہیں ہے لیکن کچھ چیزیں بندوں کی زیادتی کی بنیاد پر ہوتی ہیں. جب گندگی پھیلاؤ گے مچھر تو آئیں گے ہی, جب گندگی کا خیال نہیں رکھیں گے تو مچھر تو آئیں گے ہی, مکھیاں تو آئیں گے ہی. کیا وجہ ہے کہ یہاں مثلا ہندوستان میں مکھی مچھر ہوتی ہیں, آپ وہیں دوسرے ملکوں میں جائیے وہاں نہ مکھی دکھتی ہے نہ مچھر دکھتے ہیں. تو اس کا مطلب کہ یہ مصیبت ہمارے اپنے ہاتھ کی لائی ہوئی ہے, اللہ نے نہیں اس کو مصیبت میں ڈالا ہے ہم کو, یہ خود ہمارے اپنے ہاتھ کی لائی ہوئی ہے کہ اگر ہم تھوڑا صفائی کا خیال رکھتے تو شاید یہ چیز نہ ہوتی ہمارے. اور دوسرے یہ اب کہاں کے لیے, ظاہر بات ہے کہ جب باغ ہے کھیت ہے وہاں جائیے تو سب مچھر اور بھنگے اور یہ سب چیزیں آپ کو ملیں گی. یہ اللہ نے جتنے بھی اس قسم کے جانور یا حشرات ہیں کوئی بھی چیز اللہ نے عبث اور بیکار نہیں خلقی ہے. یہ ساری چیزیں کہ جو زمین سے یا ان درختوں سے ایسے بخارات کہ جو انسان کی صحت کے لیے یا دنیا کے لیے نقصان دہ ہوں, یہ کیا کرتے ہیں ان کو کیچ کرتے ہیں اور اس بخارات کو انسانوں تک نہیں پہنچنے دیتے ہیں. مکھی کے اندر کیا ہے, زہر, ایک طریقے کا زہری ہے. مچھر کے اندر کیا ہے, زہری ہے. یہ بچھو کے اندر کیا ہے, زہری تو ہے. سانپ کے اندر کیا ہے, زہری تو ہے. یہ جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں یہ اس چیز کو جو پالوشن کے ساتھ ہماری صحت کے لیے نقصان دہ چیزیں ہوتی ہیں ان کو اپنی طرف کھینچتی ہیں, اور یہی وجہ ہوتی ہے جب بیٹھ جاتی ہیں تو پھر ہم کو خود نقصان کر جاتی ہیں, کیونکہ جو چیز انہوں نے جمع کی تھی وہی چیز تو ہم کو دے دی پوری انہوں نے, تو اس کی وجہ سے وہ صحت خراب ہو جاتی ہے. تو کوئی بھی چیز بیکار خلق نہیں ہوئی ہے. ٹھیک ہے, ٹائم پورا ہو گیا. جی ہاں, 73 فرقوں میں سے ایک فرقہ, 72 نہیں 73, ہاں ہاں جی. جہنم کا 7 طبقہ بنائی ہے, جہنم 7 طبقہ ہے, اور جنت کا 1 طبقہ ہے, 8 طبقہ ہے. ہاں تو ایک طبقہ کے لیے 8 جنت بنائی, اور پہنچے تو اس میں کہتے ہیں آپ تفسیر میں بھی نہیں تھے قرآن جب پڑھا جا رہا تھا, ابھی جب قرآن ہم پڑھ رہے تھے شاید آپ نہیں تھے. یہی تو قرآن آج کہہ رہا تھا کہ جو اللہ اتنا بڑا آسمان بنا سکتا ہے کہ اس میں کہیں شگاف نہ ہو, کہیں نشان نہ ہو, کہیں جوڑ نہ ہو, تو کیا وہ اللہ اتنی بڑی جہنم نہیں بنا سکتا ہے کہ جس میں سب کے سب آ جائیں؟ اور یہی نہیں, جہنم کہے گا اور لاؤ اور لاؤ. جی تو اس میں وہ اللہ کی قدرت اور اس کے اختیار میں ہے. ہم اللہ کو اپنے جیسا نہ سمجھیں کہ ہم تو یہ ہندوستان کے برابر اگر آبادی زیادہ ہو گئی تو ہندوستان میں کیسے رہیں گے, اگر بھاونگر کی آبادی زیادہ ہو گئی تو بھاونگر میں کیسے رہیں گے. اللہ کو ہم اپنے جیسا نہ سمجھیں, وہ اعلیٰ کل شیئن قدیر ہے, وہ ہر شے کے اوپر قدرت رکھتا ہے. اور یہ جو طبقے ہوں گے, 8 طبقے یا 8 طبقے نہیں, 8 دروازے ہیں, 8 کو ایسا مالے نہیں ہیں, 8 دروازے ہیں. الگ الگ دروازوں سے الگ الگ اعمال کے لوگ جائیں گے. ہمارا علم کیسا ہے, ہماری معرفت کیسی ہے, ہمارا تقویٰ کیسا ہے, زہد کیسا ہے, ہم ایمان کے کس درجے کے اوپر ہیں. جیسا ہمارا ایمان ہوگا, جیسا یقین ہوگا, جیسی ہماری اطاعت ہوگی, جیسی عبادت ہوگی, اسی کے لحاظ سے جنت میں ہمارا مقام ہوگا انشاءاللہ.
غور فرمایا جی. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد کی تلاوت فرما کر اس درس میں جو حضرات موجود ہیں ان کے تمام مرحومین اور وہ علماء اور مراجع اور مومنین خاص کر کے آج آیت اللہ امامیہ کاشانی جو تہران کے امام جمعہ اور نہایت ہی بزرگ عالم دین تھے ان کا انتقال ہوا ہے, ان کی روح کو ایصال فرما دیں. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.